बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान की तरफ से जो मुबैना तौर पर बयान दिया गया, मजिस्ट्रेट के सामने उन्होंने स्टेटमेंट दी जिसमें उनकी तरफ से इमरान खान के हवाले से और मुरासले के हवाले से साइफ़र जिसको कहा जाता है, उन्होंने बहुत कुछ कहा कि ये इमरान खान की तरफ से अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल किया गया। वो मुरासला, वो साइफ़र जिसको च्यूंटी थी हाथी बनाया जा रहा है, या वो हाथी था वो उसको च्यूंटी बनाया जा रहा है, ये अपनी अपनी हर किसी की सोच है। उस पर अब वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिक की तरफ से कहा गया है कि इस मामले को लेकर आगे चलेंगे और हम इसको हतमी अंजाम तक पहुंचाएंगे तो इमरान खान को 14 साल की सज़ा हो सकती है। तो इनकी पार्टी के दीगर लोगों की तरफ से तो 17 साल का भी कहा जा रहा है। मैंने ये बात की कि ये साइफ़र हाथी भी है और च्यूंटी भी है। ये हालात के साथ साथ आपको हाथी बनता हुआ, च्यूंटी बनता हुआ नज़र आएगा। आज ये लोग इक़्तिदार में बैठे हुए हैं, आज ये लोग ताकत में हैं, तो इन्होंने साइफ़र को हाथी बना दिया है इमरान खान को सज़ा दिलवाने के हवाले से। कल यही आपको हालात अगर बदले, इमरान खान की फेवर में हुए, तो यही आपको च्यूंटी बनता हुआ नजर आएगा। इमरान खान की तरफ से भी इसको उस अपोजिशन के खिलाफ एक हाथी के तौर पर इस्तेमाल किया गया। उस वक्त इमरान खान ने इसको हाथी बनाया था, क्या वाकई हाथी था या ये च्यूंटी था, ये फैसला हो जाएगा जब इस पर तहकीकात होंगी। इमरान खान की तरफ से पहले भी कहा गया था कि ये साइफ़र अमेरिका की पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, जबकि इस हवाले से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई, उनमें कहा गया, दोनों में कहा गया कि ये पाकिस्तान में मुदाखलत है। और जनरल बाजवा साहब और उनके DGISPR की तरफ से उन दिनों कहा गया था कि ये साजिश नहीं है, ये मुदाखलत है। बहरहाल मामला कहाँ से चला, कहाँ पर आ गया। अब चूँकि वो लोग इक़्तिदार में आ गए हैं जो इसको च्यूंटी को हाथी बनाकर दिखाना चाहते हैं और इमरान खान को सज़ा दिलवाना चाहते हैं। इमरान खान भी इस हवाले से मैदान में आए, उनकी तरफ से बता दिया गया कि इस बारे में जो रजीम चेंज की गई है, सरगना कौन था, उन्होंने जनरल बाजवा को सरगना करार दिया है। उनकी एक तकरीर ने इनके हुकूमत के बयानिए को मीडिया मेट करके रख दिया है, खाक में मिला कर रख दिया है। इमरान खान की तरफ से यह भी कहा गया कि जनरल बाजवा ने $30,000 पर हुसैन हक्कानी को लाबे के लिए इस्तेमाल किया, लाबे के लिए ख़रीदा, और हुसैन हक्कानी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इमरान खान के ख़िलाफ़ ये सारा कुछ किया। हुकूमत इमरान खान की, उनके आर्मी चीफ, वो लॉबिंग के लिए एक बंदे को ख़रीदते हैं। ये इसमें कितनी सच्चाई है, ये भी जब मुरासले की तहकीकात होंगी तो ये सामने आ जाएगा। और फिर इमरान खान ने ये भी कहा कि सरगना इस मामले में जनरल बाजवा था और ये सारे लोग, आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ और जो इक़्तिदार में बैठे हुए हैं, ये सारे के सारे मोहरे थे, ये सारे के सारे उसमें किरदार थे। अब देखते हैं कि इस मामले में मुजरम कौन है, सरगना कौन है और शरीक मुजरम कौन है। इमरान खान की तरफ से तो ये भी कहा गया है कि इस हुकूमत की तरफ से जिस तरह से साइफ़र को उठाया गया है, मेरे लिए एक बेहतरीन मौका है कि मैं ये साबित कर दूं कि ये पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश थी। उधर ख्वाजा आसिम की तरफ से एक बार फिर कहा गया है कि मियां नवाज शरीफ को बाहर भिजवाया था तो एस्टेब्लिशमेंट ने भिजवाया था। ये मैं समझता हूँ कि जस्टिस अतर मिनल्ला पर एक इल्ज़ाम है, संगीन इल्ज़ाम है, क्योंकि बहुत से लोग ये समझते हैं कि मियां नवाज शरीफ की जिस तरह से बीमारी का मामला सामने लाया गया था, जिस तरह कहा जा रहा था कि मियां नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स इतने गिर गए हैं कि उनका सरवाइव करना, उनका जिंदा रहना नामुमकिन नजर आता है। तो इस पर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की तरफ से पूछा गया, कहा गया है कोई जो मियां नवाज शरीफ की 3 दिन जिंदा रहने की गारंटी दे दे। वजीर आज़म इमरान खान थे, उन्होंने कहा मैं तो अपनी ज़िंदगी की गारंटी नहीं दे सकता। और फिर जिस तरह से लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से मियां नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई, तो क्या ये सारा कुछ जज साहिबान एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर कर रहे थे? और फिर एस्टेब्लिशमेंट को भी, पाक फौज को भी इस सवाले से जवाब देना चाहिए कि क्या मियां नवाज शरीफ को बाहर भिजवाने के लिए जो सारा कुछ किया गया था, जो ड्रामेबाजी थी, मियां साहब के प्लेटलेट्स गिर गए, उनका जिंदा रहना नामुमकिन हो गया, तो क्या ख्वाजा आसिफ के मुताबिक फौज इसमें मुलव्वस थी? ये पाक फौज पर भी एक संगीन किस्म का इल्ज़ाम है। और
عدلیہ پر بھی بہت بڑا الزام ہے۔ کیا اس الزام کی تردید کی جائے گی، انکوائری کی جائے گی، خواجہ سے پوچھا جائے گا کہ ہاں آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ تو خواجہ سے پاکستان کے وزیر دفاع ہیں، ان کی بات کو کسی طور پر بھی پھینکا نہیں جا سکتا، صرف نظر نہیں کیا جا سکتا۔ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں۔ اور خواجہ صاحب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ نگران وزیر اعظم سینئر سیاستدان ہوگا۔ سینیارٹی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ 40 سال سے، 50 سال سے، 60 سال سے، 80 سال سے۔ اگر سینیارٹی 80 سال پر جا کر مک جاتی ہے تو پھر پاکستان میں بہترین نگران وزیر اعظم ہو سکتا ہے۔ دو ہو سکتے ہیں، ایک تو راجہ ظفر الحق صاحب بڑے سینئر ہیں، عمر رسیدہ ہیں، شاید چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہیں، اور دوسرے قائم علی شاہ صاحب۔ ویسے اب تک جن لوگوں کے نام سامنے آ چکے ہیں نگران وزیر اعظم بننے کے حوالے سے، ایک لائن لگی ہوئی نظر آ رہی ہے، ان میں سے چند میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک تو پھر سے محسن نقوی کا نام سامنے آیا ہے، محسن بیگ صاحب کا نام بھی لیا جا رہا ہے، نجم سیٹھی ہیں، احمد میر ہیں، رضا باکر ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ پھر میاں عامر کا نام بھی لیا جا رہا ہے۔ تو جاوید ہاشمی وہ بھی تھوڑے سے سینئر ہیں خواجہ صاحب کی طرف سے، خواجہ صاحب کی طرف سے اور باقی کچھ لوگوں کی طرف سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ سینئر سیاستدان کو پاکستان کا نگران وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ سینئر سیاستدان کو یعنی عمر رسیدہ کو، جس کا سیاست میں بہت زیادہ تجربہ ہے، جس کی قبر میں ٹانگیں ہوں، تو میرا خیال ہے کہ ایسے بندے کو اگر نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے، اس پر جتنا مرضی دباؤ ہو، اس کو اپنی عاقبت کی فکر ہوگی، اس کو اپنی آخرت کی فکر ہوگی، تو وہ پھر وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آئے گا۔ یقینی طور پر وہ پھر وہی فیصلے کرے گا، اسی طرح سے انتخابات کروائے گا کہ کل جب وہ قبر میں جس طرح سے ٹانگیں لٹکائے ہوئے ہے، اس کا پورا وجود قبر میں ہو، تو اللہ کے سامنے وہ سرخرو ہو سکے کہ آتے ہوئے یہ مجھے ذمہ داری دی گئی تھی اور میں اس میں سرخرو ہو گیا تھا۔ تو سینئر سیاستدان کو نگران وزیر اعظم بنانے کا عام پاکستانی کو یہی ایک فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ ہماری عدلیہ کی کارکردگی پر ایک نظر ڈالیں تو یوں لگتا ہے کہ ہماری عدلیہ کے پاس اب کوئی کام نہیں رہا، فارغ ہو چکی ہیں، ویلی ہیں۔ مجھے ایک واقعہ بھی یاد آ گیا، خلیل الرحمان حمدے صاحب وہ ایک انٹرویو کے دوران کہتے ہیں کہ میں جاپان گیا، وہاں میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں عدالتوں کی ایک وزٹ کر لوں۔ میں عدالت میں گیا تو سارے کے سارے جج، عدالتیں کھلی ہوئی تھیں، جج سارے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے میں ایک کے پاس چلا گیا، ان سے میں نے پوچھا کہ آج جاپان میں جرائم نہیں ہوتے؟ تو انہوں نے کہا کہ جرائم ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی کوئی کیس ہمارے سامنے آتا ہے تو ہم اس کا فیصلہ کر دیتے ہیں، تو کوئی کیس ہمارے پاس پینڈنگ نہیں ہے، اس لیے ہم آج فارغ بیٹھے ہوئے ہیں اور نیا کیس بھی کوئی نہیں آیا۔ رمدے صاحب کہتے ہیں کہ اسی عدالت کی طرح دیگر عدالتوں کے کمرے بھی خالی پڑے تھے، جج موجود تھے، کوئی کیس نہیں تھا۔ تو میں حیران ہو گیا۔ تو یہاں پہ بھی لگتا ہے کہ ایسا ہی ہو گیا ہے، کیونکہ عدالتوں میں 3 مہینے کی چھٹیاں ہیں، کیونکہ ان کے پاس مقدمات نہیں ہیں، اور پھر جو مقدمات ہیں وہ آپ اندازہ کریں کہ کون سا مقدمہ 3 رکنی ہائی کورٹ کے بینچ کی طرف سے سنا گیا۔ جنرل پرویز مشرف نے، کبھی وہ پاکستان آئے تھے، انتخابات ہوئے تھے 2008 میں، جنرل پرویز مشرف نے کاغذات جمع کروائے تھے، ان کو نااہل قرار دے دیا گیا تھا، اور جنرل پرویز مشرف کی طرف سے ایک ریٹ داخل کی گئی تھی کہ میری نااہلی ختم کی جائے۔ اس پر کارروائی ہوئی، کوئی فیصلے ہوئے، اور وہ ان فیصلوں کو لے کر ہائی کورٹ میں چلے گئے۔ ہائی کورٹ کا کل 3 رکنی بینچ ایک بیٹھتا ہے، اس پیٹیشن پر وہ فیصلہ کر دیتا ہے، اس کو خارج کر دیتا ہے۔ تو کیا کہنے ہماری عدلیہ کے، آپ اندازہ کریں کہ کس کیس کو سنا گیا۔ تو کیا ہماری عدالتیں اتنی فارغ ہیں کہ پرویز مشرف کا وہ کیس جس کا پاکستان کی سیاست پر اور ان کی زندگی پر، ان کی سیاست پر کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کوئی اثر نہیں ہونے والا، اس کیس پر وقت ضائع کیا گیا۔ اور پھر ایک احتساب عدالت میں یہ بھی ہوا کہ شریف خاندان کے کچھ لوگوں کو بری کر دیا گیا۔ شہباز شریف فیملی پر 7 ارب کی منی لانڈرنگ کا الزام تھا، تو اس کیس میں احتساب عدالت کی طرف سے شہباز شریف کو، ان کی اہلیہ نصرت کو، حمزہ شہباز کو بری کر دیا گیا، جبکہ شہباز شریف کی بیٹی رابعہ عمران کو اس کیس میں، منی لانڈرنگ کے کیس میں، 7 ارب کی منی لانڈرنگ کے کیس میں ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ وزیر اعظم کی بیٹی ہے،
ان کے دائمی عمران کی رفتاری جاری کر دیا گیا ہے، تو ناظرین اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ وزیر اعظم، موجودہ وزیر اعظم جن کے سارے کیس ختم ہو چکے ہیں، ایک آدھ جو رہ گیا وہ بھی ہاتھی کی دم کی طرح شاید ہوگا، ہو سکتا ہے کہ وہ دم پھنس جائے، لیکن یہ آپ اندازہ کر لیں کہ ان کی بیٹی کے دائمی وارنٹ جاری کیے گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ کیا گیا ہے، اور یہ دم ہے ہو سکتا ہے کہ پھنس جائے اور ان سارے لوگوں کو بھی ہنسا دے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔